أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. صدق الله مولانا العظيم. ابو خوشی کی ہنگامہ آ رہی ہیں، ہمارے دروازے پر رقص کر رہی ہیں، سرکار کے میلاد اور آمد پاک کی دھوم کل روئے زمین پر مچنے والی ہے. تو ہم خوش نصیب ہوں گے کہ ہم اس کے لیے دلی اور ذہنی طور پر تیار ہو جائیں، یہ معمولی کام نہیں ہے. اس پر گفتگو کا سلسلہ جاری رکھنے سے پیشتر ایک عاجزانہ درخواست کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ ہمارے فقہا نے لکھا ہے کہ کسی علمی یا روحانی شخصیت کے آنے پر اگر ذکر اس لیے کیا جائے کہ سننے والے الرٹ ہو جائیں کہ کوئی بزرگ آ رہا ہے، اس ادا سے ذکر کرنا مکروہ ہے. ذکر برائے ذکر یہ مستحب ہے، اللہ کی یاد کے لیے کرنا، لیکن یہ کہ فلاں بزرگ آ رہے ہیں ذکر اس لیے ہو رہا ہے آپ الرٹ ہو جائیں، یہ مدعا جو ہے ہمارے فقہا کے نزدیک قابل اعتراض ہے. کیونکہ ذکر الہی کی اتنی قیمت ہے کہ اس کے ماسوا کو مد نظر رکھنا مناسب نہیں ہے. ذکر الہی کو نگاہ جمع کے دیکھا جائے اور اس کو مرتکز ہوا جائے، یہ صحیح سسٹم ہے. آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں نے میلاد شریف کے ذکر پاک کے لیے ایک آیت پیش کی ہے. یا ایہا الناس، اے لوگو، قد جاءکم برہان، بے شک تمہارے پاس ایک بڑی شان والی دلیل آ گئی ہے. من ربکم، تمہارے پروردگار کی طرف سے. وانزلنا الیکم نورا مبینا، اور ہم نے تمہاری طرف روشن کر دینے والا نور بھیجا ہے. پہلا مسئلہ وجوہ الخطاب کا، یعنی سٹائلز آف ایڈریس. جس وقت کوئی بات کرنے والا بات کرتا ہے تو اپنی گفتگو کا دائرہ اپنے خطاب سے متعین کر لیتا ہے، جیسا کہ اس وقت میں نے کہا سنو میرے بھائیو، مطلب میرا اور آپ کا رشتہ اسلام میں بھائی کا ہے، میں آپ کا بھائی ہوں، آپ میرے بھائی ہیں. کلمہ پڑھنا جو ہے انما المؤمنون اخوة، کلمہ پڑھنے والے ایمان رکھنے والے آپس میں بھائی ہیں. تو اس سے مراد یہ ہے کہ میں اپنے مسلمان بھائیوں کو خطاب کرنا چاہتا ہوں، اس سے یہود یا نصارہ مراد نہیں ہو سکتے. اور اسی طریقے سے ایک استاد ایڈریس کرتا ہے، کہتا سنو میرے شاگردوں، اس کا مطلب اس کے صرف شاگردوں کے مقصد کی بات ہے، باقی سوسائٹی کے مقصد کی بات نہیں. ماں باپ کہتے سنو میرے بچوں، سنو ہمارے بیٹوں، اس کا مقصد والدین کا نقطۂ نظر صرف ان کی اولاد ہے، ان کے نفع کی کوئی بات ہونے لگی ہے یا ان کی سمجھ کی حد تک ہے، اس سے زیادہ کی بات نہیں ہے. اسی طریقے سے جب یا ایھا الذین آمنو کہا جائے تو اس میں اصولی طور پر جو مخاطب ہوتے ہیں وہ آل مدینہ ہوتے ہیں، اور یا ایھا الذین آمنو کے خطاب میں حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت ہے، جس کو امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فضائل صحابہ میں ذکر کیا ہے، جس اور یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو کی بات شروع، تو پہلا مخاطب علی مرتضیٰ ہوتا ہے.
جو سب سے پہلا مومن ہے وہ پہلا مخاطب ہے. تو یا ایھا الذین آمنوا جب کہا جائے تو آل مدینہ کے نفع کی ان سے تعلق رکھنے والی بات ذکر کی جاتی ہے. یا ایھا الناس کہا جائے تو اس سے اکثر کفار مکہ مراد ہوتے ہیں, اور کبھی اس سے پورا عالم مراد ہوتا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بات آگے ہونے والی ہے یہ صرف مسلمانوں کے نفع کے لیے نہیں, صرف ان سے ہی تعلق نہیں رکھتی, بلکہ اس کا تعلق کل انسانیت کے ساتھ ہے. جب یہ ہوا یا ایھا الناس, اے لوگو, اس کا مقصد یہ پورے عالم کے نفع کی بات ہے اور پورے عالم کو کے سمجھنے کی بات ہے. ممکن ہے یا ایھا الذین آمنوا کہا جائے تو اس سے مراد آل مدینہ ہوں, مطلب وہی اس کا ادراک کر سکتے ہیں, باقی سوسائٹی اس کا ادراک, اس کا فہم ان کے پاس نہیں ہے. لیکن جس وقت یا ایھا الناس کہا جائے آگے جو ہے اس کا مطلب وہ کافر کو بھی بات سمجھ آتی ہے, مومن کو بھی سمجھ آتی ہے, قریب والے کو بھی سمجھ آتی ہے, دور والے کو بھی, ماننے والے کو بھی اور نہ ماننے والے کو, سبھی کی سمجھ میں آتی ہے. وہ حضور کے آمد کا ذکر کرنا اور اس کا مخاطب تمام انسانیت کو کرنا, یعنی وہ کون سا انسان ہے کہ انسان تو ہو لیکن مصطفیٰ کے آنے کا اسے ادراک نہ ہو سکے. چار دانگے عالم جس کے ذکر سے گونج اٹھیں اور جس کے معجزات اور ارحاسات ایسے ہوں کہ جن پر پردہ نہ ڈالا جا سکے. ہمارے متکلمین یعنی علماء عقائد کی یہ بحث ہے کہ معجزے کو نبی کی نبوت پر زیادہ دلالت ہے یا نبی کے ارحاسات کو, سبحان اللہ یعنی ولادت کے وقت یا اس کے ہیر پھیر میں نبی کی جو باتیں خلاف عادت ہیں اور جو عام نارمل روٹین کے خلاف ہیں اور واقعہ ہوئی ہیں ان کا نام ہے ارحاسات. ارحاس کے اصل معنی ہے بنیاد رکھنے کے, نبی کی نبوت کے اعلان کے لیے زمین کو لیول کر لیا جاتا ہے میلاد والی تاریخ کو, تاکہ آنے والے وقت میں زمین تیار ہو, اس کی گریڈنگ ہو چکی ہوئی ہو, آخر وہ نبوت کا جو ثمر ہے وہ کاشت کرنے کے لیے زمین تیار ہو. یہاں حضور کی آمد کا ذکر کن الفاظ سے کیا؟ برہان کے لفظ سے. برہان کے معنی ہوتے ہیں دلیل کے, اور مناطقہ کے نزدیک ما یلزم به العلم الا المدلول, کہ جس کے جاننے سے مدلول کا علم حاصل ہو جائے اس کا نام ہے برہان. مثلا کسی کے چہرے پر غیر معمولی سرخی ہے, آنکھوں سے آنسو آ رہے, پانی بہ رہا ہے, ناک ٹپک رہی ہے, تو یہ علامات ہیں, یہ دلالت ہے, ان کے دیکھنے سے سمجھ آتا ہے کہ اس کا ٹیمپریچر اب نارمل ہے, اس کو زکام لگا ہوا ہے, اس کے معدے میں حرارت ہے. اگر آپ اس کی نبض چیک کریں تو بالکل پتہ چلے گا کہ یہ علامات ہیں جن کے ذریعے سے ٹریس کیا ہے, تو اس کا نام ہے برہان. برہان کی دو قسمیں ہیں, ایک برہان انی اور ایک برہان لمی. اس پہ گفتگو بعد میں کرتے ہیں, پہلے یہ فیصلہ کر لیں کہ برہان کے قرآن کے اندر معنی کیا ہے. قرآن کے اندر برہان کے دو معنی مشہور ہیں, ایک برہان کے معنی معجزہ اور ایک برہان کے معنی دلیل. جس وقت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تصادم ہوا یہود و نصارہ کا, اب وہ مقابلے میں کوئی دلیل نہ لا سکے, سرکار کے خوف نے ان کو اکٹھا کر دیا. اس وقت جو آپ دیکھتے ہیں بائبل 67 بکس ہیں, 66 کتابوں کو اکٹھا کیا گیا ہے اور اس کا نام رکھا گیا بابل. وہ بائبل جو ہے وہ کیوں اتنی موٹی ہو گئی ہے؟ یہ ساری عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی ہے؟ نہیں, اس میں وہ پینٹیٹیوک بھی ہیں, وہ پانچ کتابیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی ہیں. یہ اکٹھی کس طرح ہو گئی ہیں؟ ایک زندگی میں تو تم ہی کہتے رہو,
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. سبحان الله. یہودیوں نے کہا نصرانیوں کا کوئی مذہب نہیں ہے، یہ جھوٹے بےبان ہیں، کافر ہیں. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. سبحان اللہ. نصرانی کہتے رہے یہودیوں کا کوئی مذہب نہیں، یہ کافر ہیں. زندگی بھر تو تم ایک دوسرے کو کافر کہتے چلے آئے ہو، اب تمہاری کتابیں کس طرح اکٹھی ہو گئیں؟ یعنی سرکار کے خوف نے ان کو اکٹھا کر دیا. یہ بھی ایک تماشے کی بات ہے، خوف بھی کبھی اتفاق کا ذریعہ بن جاتا ہے. جیسا ملک میں کئی مولانا ایسے تھے، کئی پیر ایسے تھے، ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے، ہمارے سامنے آنے کے بعد اس خوف سے اکٹھے ہو گئے کہ اس کا مقابلہ کس طرح کریں. تو قرآن مجید نے یہ بات بتائی کہ یہودی کہتے تھے عیسائیوں کا کوئی مذہب نہیں، عیسائی کہتے تھے یہودیوں کا کوئی مذہب نہیں. لیکن جب حضور کی مخالفت کا وقت آیا، انہوں نے کہا قالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا. سبحان اللہ. کل تو ایک دوسرے کو بے ایمان کہتے تھے، آج کہتے جنت میں جانے کا معیار یہی ہے، یا وہ نصرانی ہوگا تو جنتی ہوگا، یا یہودی ہوگا تو جنتی ہوگا، اس کے سوا جنت میں جانے کا حقدار ہی کوئی نہیں ہے. اس وقت پروردگار نے ان سے محبوب کہو قل آتوا برہانکم ان کنتم صادقین. یہ جو تم نے اپنی دلیل پیش کی، یہ کہا دعویٰ کیا ہے کہ جنت میں کوئی نہیں جائے گا، یا یہودی ہوگا تو جائے گا، یا نصرانی ہوگا تو جائے گا، اگر سچے ہو تو اس کا ثبوت لاؤ، دلیل لاؤ. اس جگہ مانا دلیل کے ہو گئے، اور دوسری طرف موسیٰ علیہ السلام جب اللہ کی بارگاہ سے پیغام لے کے چلے، وہ بھی ایک عجیب مزہ اور ذوق ہوا ہوگا جب اپنے بیوی بچوں کو جنگل کی تنہائی میں اندھیاری رات میں چھوڑ کے آئے ہوں گے، رب سے ملاقات کا ایک بہانہ بن گیا ہوگا، اور رب کریم نے کہا وَنُودِيَ مِن شَاطِئِ الْوَادِ الْأَيْمَنِ فِي الْبُقْعَةِ الْمُبَارَكَةِ مِنَ الشَّجَرَةِ. سبحان اللہ. أَيَّا مُوسَى إِنِّي أَنَا اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. سبحان اللہ. اے موسیٰ، یہ جو روشنی تم دیکھی ہے، تم نے دیکھی ہے نا، اور آگ کی تلاش میں آ نکلے ہو، میں اللہ ہوں جو بول رہا ہوں. اب رب کریم نے اپنی ملاقات سے نوازا، اور تجلیات ربوبیت کا نظارہ کرایا. تو محبت جب جوبنوں پر آ جاتی ہے تو احساس ضابطہ نہیں رہتا، اپنی ساری ضرورتوں کو کوئی بھول جاتا ہے. حبو کا شیا یومی و یسم، جب کسی چیز کی محبت آ کے دامن گیر ہوگی تو یہ اندھا بھی کر دے گی، بہرا بھی کر دے گی. اب رب کریم نے کہا اب تم جاؤ جا کر کے فرعون سے بات کرو، لیکن ایک ید بیضا دیا، وَاضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجُ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ. اپنی بغل میں ہاتھ ڈالو، ہاتھ بھی تیرا، بغل بھی تیری، دانا ہاتھ بغل میں ڈالو گے تو کس جگہ جائے گا؟ قلب پر چلا جائے گا، یعنی دل پر چلا جائے گا. جو ہمارے متکلمین کی بحث ہے، صوفیہ کی بحث ہے، کہ محل ایمان دماغ ہے یا قلب؟ کہا محل ایمان اصل میں قلب ہے، دل نہیں ہے، دماغ اس کا ترجمان ہے. فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ. ایمان کی ساری حقیقتوں کا خزانہ قرآن ہے، اور قرآن
اللہ تعالیٰ کے حکم سے جبریل امین نے سرکار کے قلب پر نازل کیا ہے. یہ وہی قرآن ہے. کہتے ہیں لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اگر اس قرآن مجید کو ہم پہاڑوں کی چوٹیوں پر نازل کرتے تو پہاڑوں کی دھجیاں بکھیر کے رکھ دیتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ قرآن اتنی زبردست اور جلالی کتاب ہے کہ اگر یہ پہاڑوں پر نازل کی جاتی تو پہاڑ اپنے مقام پر قائم نہ رہتے بلکہ وہ ٹکڑے ہو جاتے. موسیٰ علیہ السلام کی رب سے ملاقات ہو گئی. صاحب معالم التنزیل نے لکھا ہے, امام محی السنہ نے, یہ تفسیر بالمعصور کی بڑی نامی تفسیر ہے, اور دوسرا شیخ سلیمان جمل رحمۃ اللہ علیہ فتوحات الہیہ جو جلالین شیو کا حاشیہ ہے, کہا وہ ایسا نشہ آ گیا, محبت کا ایسا ذوق آ گیا کہ دل دماغ اس کے مقابلے میں مغلوب ہو گئے. وہ پیغام لے کے چلے, کہیے تم دانا ہاتھ اپنا بغل میں ڈالو. اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. آج ڈال اس کو باہر نکال, وہ چمکے گا. تو نور تو تیرے اندر ہوا. سکندر شاہ صاحب ایک مجذوب ہوتے تھے ٹیکسلے میں, سادات میں سے تھے. وہ سکندر شاہ صاحب سے کوئی دعا کرانے جاتا تو فرماتے تو آپ کلندر ہیں, آٹا جندر تیرے اپنے اندر ہے. سکندر تو کنجری ہے. آج جی کے کلمات تو معلوم ہوا کہ بندے کا قلب بڑی شے ہے. دل وہ کل ہے جس کا ادنا جزو ہے سارا جہاں, سب اسی میں ہے سمائے لا مکان ہو یا مکان. دل دریا سمندر ڈونگے کون دلاں دیاں جانے ہو, وچے ہی بیڑے وچے ہی چھڑے وچے ونج موہانے ہو. تو عرض ہے موسیٰ علیہ السلام کو دوسرا کہا ایک یہ سوٹا لے لو. اس کا مطلب سوٹے کے بغیر بھی کام نہیں چلتا, لے جاؤ, منکروں سے تیرا واسطہ پڑے گا, یہ سوٹا کام دے گا تمہیں. اب جناب اس حضرت بے کریم نے کہا فزانے کا برہانان, یہ تیرے پاس دو معجزے ہیں. یعنی تو جب تیرا انکار کریں گے تو اسے بغل میں ہاتھ ڈال کے اسے دکھائے گا, کہا اگر تم میری جیسے اپنے آپ کو سمجھتے ہو تو میری طرح کر کے دکھاؤ. جب وہ نہیں کر سکیں گے تو پھر معجزے کا معنی صادق آ جائے گا. معجزہ صادر ہوتا ہے نبی سے, ہوتا ہے خلاف عادت, اور منکرین کو عاجز کر دیتا ہے اس کی مثال لانے سے. یہ معجزے کی تاریخ. معجزہ ایک امر ہوتا ہے, ایک کام ہوتا ہے جو نارمل روٹین کے خلاف ہوتا ہے, صادر ہوتا ہے مدعی نبوت سے, اور اس کے صدور کا منشا یہ ہوتا ہے جو اس کے منکر ہیں اس کی دلیل اس کی مثال نہ لا سکیں. کہ یہ دونوں معجزے ہیں. تو قرآن سے فیصلے ہو گئے کہ برہان کے معنی یا دلیل یا اس کے معنی معجزہ. پہلے دلیل پر گفتگو کرتے ہیں کہ سرکار کا آنا اس کو رب نے جو برہان سے تعبیر کیا اس کے معنی دلیل. دلیل پر گفتگو کرتے ہوئے منطقیوں کے ایک تحقیق کا سہارا لینا ہوگا, وہ یہ کہ برہان کی دو قسمیں ہیں, ایک برہان لیمی اور ایک برہان انی. برہان لیمی اسے کہتے ہیں کہ اس کے اندر ایک حد اوسط ہوتی ہے جو ریپیٹڈلی اس کے اندر آتی ہے, جس کا تکرار ہوتا ہے. جیسا کہ ہر انسان باتیں کرنے والا ہے, اور باتیں کرنے والا انسان عاقل ہوتا ہے. اب باتیں کرنا دو مرتبہ ہے تو یہ حد اوسط ہے. وہ دونوں مقدمات کو آپس میں ملاتا ہے. جس طرح وہ لفظوں میں علم کا ذریعہ ہے, واقعہ میں بھی اگر اسی طرح علم کا ذریعہ ہو تو وہ برہان لیمی کہلاتا ہے. یعنی وہ دلیل بنا ہے اس اپنے مدلول کے لیے. جیسا کہیں کہ یہ آدمی
مخمور الوجہ ہے، اور ہر مخمور الوجہ یا مخمر الوجہ بخار والا ہوتا ہے، یعنی اس کا رنگ جو ہے یہ غیر معمولی طور پر سرخ ہے، اور جس کا رنگ ایسا غیر معمولی طور پر سرخ ہو وہ بخار والا ہوتا ہے، تو ہمیں اس کے بخار کا علم جو ہے وہ اس کے چہرے کی سرخی سے ہوا ہے، یعنی اگر اس کو بیج میں سے نکالیں تو پھر اس کے بخار پر دلیل کوئی نہیں رہتی۔ رب کا یہ کہنا ہے کہ یہ میرا یار میری برہان لمی ہے، اس کا معنی یہ ہے جسے بول چال میں اس کا بار بار آنا میری معرفت کا ذریعہ ہے، واقعہ میں بھی یہی بات ہے کہ میری معرفت کا ذریعہ میرا مصطفیٰ ہی ہے، اگر بیج میں رہے تو معرفت خداوندی حاصل ہو سکتی ہے، اور اگر یہ بیج میں نہ رہے تو معرفت خداوندی حاصل نہیں ہو سکتی۔ اس سے ثابت ہوا جن لوگوں نے یہ لکھا ہے کہ ہمیں سرکار کے واسطے کے بغیر ولی بنا لیا ہے، انہوں نے ٹھوکر کھائی ہے، ان کو توبہ کرنا چاہیے، اور ان کے ماننے والوں کو بھی توبہ کرنا چاہیے۔ لا ورا بالعرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی۔ نبی کریم علیہ السلام کا واسطہ جو ہے یہ وصول فیض کا ذریعہ ہے، علامہ بیضاوی نے اس پر گفتگو کی ہے خلیفہ کے لفظ کے نیچے، انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ بحث ہوتی ہے کہ آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی تو ان کو جنت سے نکال دیا، یہ سوچ غلط ہے، رب نے بناتے وقت ہی کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، کیا بات ہے، یہ نہیں کہا کہ میں اس کو جنت میں خلیفہ بنانے لگا ہوں، زمین میں خلیفہ بنانے لگا ہوں۔ محض نبی کے کام کو غلطی سے تعبیر کرنے کا شوق کئی لوگوں کو پہلے دامنگیر ہوا ہے، ان کا کچھ نہیں بن سکا، الٹا بگڑا ہے ان کا۔ کہ یہ لفظ خلیفہ جو استعمال کیا ہے یہ کیوں کیا ہے؟ خلیفہ جو ہوتا ہے وہ صدر کی غیر موجودگی میں کام چلانے کا با اختیار ہوتا ہے، صدر کائنات کا اللہ ہے، اب اللہ کی موجودگی میں سرکار کو خلیفہ بنانے کا کیا مقصد ہے؟ خلیفہ چھٹی پر جائے، جو صدر ہے چھٹی پر جائے تو خلیفہ اس کا کام چلاتا ہے، اب خدا نہ چھٹی پر کبھی گیا ہے نہ کبھی جائے، یا یہ کہ صدر بیمار ہو جائے خلیفہ اس کی بیماری کے زمانے میں جب تک اسپتال ہے زیر علاج ہے اس وقت تک خلیفہ کام چلائے، خدا نہ کبھی بیمار ہوا ہے نہ کبھی آئندہ ہو۔ پھر یہ ہے کہ خلیفہ جو صدر ہے وہ اپنے کام کو اکیلا نہ چلا سکے تو پھر اس کو اپنا نائب بھرتی کرنا پڑتا ہے خلیفہ، خدا اپنے کام کو چلانے پر پوری طرح سے قادر ہے، اس لیے پھر خلیفہ بنانے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ جتنے عوامل تھے یا اسباب تھے خلیفہ بنانے کے ان میں سے ایک بھی ذات باری پر صادق نہیں آتا کہ ان مجبوریوں کے تحت ان ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے خدا نے خلیفہ بنایا۔ فرمایا کہ خلیفہ بنانے کی ایک یہی ایک وجہ نہیں کہ صدر کو حاجت ہو، کبھی ایسا ہوتا ہے رعایا کو اس کی حاجت ہوتی ہے، اس کا پہلے تجربہ کر کے دیکھا۔ فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، ایک چمک پئی کوہ تور سے اڑ تو اڑ گئی کوہ تور دیے، ایک چمک ربوبیت کی جو تھی وہ کوہ تور کی چوٹیوں پر پڑی دھجیاں بکھیر کے رکھ دی، تو پہاڑ جس کے سامنے نہ ٹھہر سکیں، بندے پر براہ راست اگر وہ فیضان کیا جائے تو پھر بندے کا تو فیوز ہی اڑ جائے۔ لا ورا بالعرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹ دیا کونین میں نعمت رسول اللہ کی۔ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ،
شہزاد غوث لورا حضور مفکر اسلام، جس وقت آپ سورج کو دیکھنا چاہیں تو قادر نہیں ہوں گے، درمیان میں ٹھنڈا شیشہ رکھیں تو آپ سورج کی ٹکیا کو دیکھنے پر قادر ہو جائیں گے، کیونکہ وہ اس کی تمازت کو، حرارت کو وہ برداشت کرے گا اور آپ کی آنکھوں کو اس قابل بنائے گا کہ آپ سورج کی ٹکیا کو دیکھ سکیں۔ اب رب کریم نے دیکھا کہ جو میری مخلوق ہے ان میں کسی میں یہ طاقت نہیں ہے کہ میرے فیضان کو براہ راست وہ برداشت کر سکے، اس لیے خلیفہ بناتے ہیں۔ علامہ بیضاوی نے لفظ غضروف اس کے ترجمے میں استعمال کیا ہے، جس پر شہاب الدین خفاجی ایک مصری عالم دین ہیں جنہوں نے بیضاوی کی شرح 8 جلدوں میں لکھی ہے، اور غالباً وہ ساری جتنی شروع ہیں بیضاوی کی سب سے اعلیٰ درجے کی وہ ہے۔ حالانکہ امام صدر الدین کونوی نے 20 جلدوں میں بیضاوی کی شرح لکھی ہے، لیکن اس میں وہ جان نہیں ہے جو اس کتاب میں، جو شہاب الدین خفاجی۔ اس لیے اساتذہ جو مدرسین ہوتے ہیں بیضاوی کے، وہ زیادہ تر مطالعہ شہاب الدین خفاجی کا کرتے ہیں، اس کا نام ہی خفاجی رکھا ہوا ہے۔ تو شہاب الدین خفاجی اس کے اندر لکھتے ہیں کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسی شخصیت ہیں جن کا کردار غضروف جیسا ہے۔ غضروف کہتے ہیں چبنی ہڈی کو، کارٹلیج کو انگریزی میں جس کو کہتے ہیں کارٹلیج۔ اس کا کام کیا ہے؟ وہ گوشت اور ہڈی کے درمیان ایک واسطہ ہے۔ جس وقت بدن انسانی میں خوراک جاتی ہے، اگر کوئی طبیب یا ڈاکٹر بیٹھا ہوا ہے اس کو بے شک نوٹ کریں، یہ طب یونانی میں اس کی ریسرچ موجود ہے، خوراک اندر جاتی ہے تو اس سے وہ قوت مدبرہ جوس نکالتی ہے، جس کو انگریزی والے پروٹین کہتے ہیں۔ وہ جو پروٹین نکالتی ہے اس کو پھر قوت مدبرہ اپنی طاقت کا دوسرا درجہ استعمال کر کے اس کو خون میں تبدیل کرتی ہے، اور اس میں جو رگے ہیں نا جو خون تقسیم کرتی ہیں، دو طرح کی رگیں ہیں، ایک وہ ہیں جو سینس میں کام آتی ہیں، ایک وہ ہیں جو خون کو تقسیم کرتی ہیں۔ جو خون کو تقسیم کرنے والی نالیاں ہیں، جس وقت خون وہ ان کے اندر جاتا ہے تو جدھر جاتا ہے تازہ زندگی آتی جاتی ہے، لیکن وہ رگیں جو ہیں وہ براہ راست کام کیا کرتی ہیں کہ جتنا بھی جوس کے ذریعے سے خون بنا ہوا ہوتا ہے وہ گوشت سے لے کر کے ہڈی تک لے جانے کے لیے درمیان وہ کاٹلے جمل میں آتی ہے۔ وہ کیا کرتی ہے؟ وہ کہتی ہے تم ایسا کرو کہ جو اپنی قوت ان جو پوٹینسی ہے نا مجھے دو، کیونکہ مجھے ہڈی تک یہ پہنچانے ہیں۔ ان کا ہمارا تمہارا رشتہ ہی نہیں ہے، ہماری تمہاری جنس الگ الگ ہے، جنس ملے رد گلاں کریے نا جنساں کی گلاں، میں پری دوں آدم زادہ نال تیرے کیوں رلا۔ تو وہ ہڈی کہتی ہے کہ تم مجھے بیگانہ نہ سمجھو، دیکھو جس طرح گوشت لچکدار ہے نا اس طرح چبنی ہڈی کہتی ہے میں بھی لچکدار ہوں، مجھے موڑ کے دیکھو، جس طرح گوشت مڑ جاتا ہے اسی طرح میں بھی مڑ جاتی ہوں، تو اس برادری کی بنیاد پر تم اپنا جوس مجھے دو، مجھے آگے کسی عاجز مند کو دینا ہے۔ اب یہ گوشت کی برادری بن کے گوشت سے وہ خون لیتی ہے، اور جو ہڈیاں ہیں ان کو جب دیتی ہے تو ہڈیاں کہتی ہیں تو ہم تم سے کس طرح لیں، ہماری اور تمہاری برادری کچھ نہیں۔ انہوں نے کہا تم میرے لچک کو نہ دیکھو، میری سفیدی کو دیکھو، میں اصل ذات کے اعتبار سے تو ہڈی کے ساتھ کی ہوں نا، ادھر وہ برادری گوشت سے بنا کے خون لے لیتی ہے، ادھر ہڈیوں کو ہڈیوں کی برادری بن کے ان کو دے دیتی ہے۔ اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے نور نور بن کے لیتے ہیں، اور ادھر بشر کو بشر بن کر کے پہنچا دیتے ہیں۔ سمجھ آئیے بات؟ تو خلیفہ کو خلیفہ اس وجہ سے کہتے ہیں، ایک اس کا رب سے تعلق ہے، ایک مخلوق سے تعلق ہے۔ جو خلیفہ اول بلا فصل ہے وہ سرکار کی ذات ہے، کیونکہ حضرت نبی کریم علیہ السلام کے واسطے کے بغیر کسی پر کوئی بھی فیضان کیا جائے تو اس کا عدم لازم آ جائے، جیسا کہ کوہ طور کا عدم لازم آیا کہ نہ آیا، ابھی ایک ہی تجلی پڑی آنن فآنن نکل گئی، اس کے باوجود دھجیاں بکھیر دی
تو اور کسی پر فیضان کا نزول ہوتا تو وہ کس طرح زندہ رہتا؟ کا درمیان میں سرکار کو رکھو وضروف کی طرح، ادھر خدا سے نور بن کے اس کا فیضان لے لے اور ادھر مخلوق میں بشر کہلا کر کے، سمجھ آ گئی یہ بات؟ اب وقت اختتام پذیر ہو گیا، یہ برہان علمی پر گفتگو ہو رہی ہے جس سے وہ بول چال میں معلومات کا ذریعہ ہے، اس لیے واقعتاً بھی اللہ کی شناسائی اور اللہ کی معرفت کا ذریعہ حضور کی ذات ہے، اگر حضور کو بیچ میں سے نکالا جائے تو بیچ میں کچھ نہیں رہتا۔ وما علینا الا البلاغ المبین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔